14 अगस्त को ग्रेटर इकबाल पार्क में अफसोसनाक वाकया पेश आया। एक खातून के साथ दस्त दराजी की गई। वो टिक टॉक स्टार थी। उसके बाद केस चला, जियो फेंसिंग की गई और 1500 के करीब अफराद को मुश्तबा करार दिया गया। जियो फेंसिंग के दौरान ऐसे अफराद को भी उठाया गया जो उस दिन ग्रेटर इकबाल पार्क के अहाते के एतराफ़ में भी मौजूद नहीं थे। बुजुर्ग को भी उठा लिया गया। बाद में गलती का एतराफ़ करते हुए पंजाब पुलिस ने माफ़ी भी मांगी। बेशतर अफराद को हब्से बेजा में भी रखा गया। तफ्तीश भी उनसे होती रही। मुख्तलिफ पहलू उसके सामने आते रहे और इस बारे में हमने अपने प्रोग्राम में क्या जिक्र किया था वो आपको दिखाएंगे। लेकिन इस वक्त हम अपने पैनल को इंट्रोड्यूस करवा लें। सीनियर सहाफ़ी राना मोहम्मद अजीम हमारे साथ मौजूद हैं। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है राव खालिद साहब ने और सोहेल इकबाल भट्टी साहब ने। कराची स्टूडियो से हमारे साथ जुड़ चुके हैं सईद खावर साहब। मुलाहिजा करते हैं वो वीडियो जो हमने इस वाक़े के बारे में हकाइक बयान किए थे और अब जो नई उसमें डेवलपमेंट हुई है उसको भी साथ में जोड़ेंगे। इनके साथ एक शख्स होता है जिसको ये खुद भी कहते हैं हाजी बाबा और खान बाबा के नाम से पुकारते हैं। पिंडी से उसका तल्लक है। ये शख्स वो भी टिकटॉकर है। वो भी टिकटॉकर है जी। रैम्बो, आयशा, वो सारे मिलकर टिकटॉकर होते हैं। आपस में बड़ी दावतें में उड़ाते हैं, सारा कुछ करते हैं। रैम्बो की जो बहुत सी वीडियोस आपको मिली हैं जिनमें से ऐसी काबिल तरास वीडियोस हैं कि जो हम टीवी पे किसी सूरत नहीं दिखा सकते। कहा गया है कि वो एक मोबाइल से मिली और उसको फैलाने वाला इनका वो तीसरा साथी था। नाज़रीन, अब ये आपने वीडियो मुलाहिजा की है, ये हमारा उस दिन का गुफ्तगू है जिस दिन ये पूरा वाकया रूनमा हुआ और उसके बाद तहकीकात अभी आगे बढ़ रही थी। अब नई डेवलपमेंट ये है कि डीआईजी शारिक जमाल के सामने मुतासिरा खातून जाती है और जो इसका साथी हीरो था और इतना पूरा अरसा हीरो रहा उसे विलन करार दे देती है और ये कहती है कि ये मरकजी मंसूबा जो बनाया गया था ये उसी का बनाया गया था। वो मुझे ब्लैकमेल भी करता है, उसके पास मेरी नाजेबा वीडियोस भी हैं और वो अब तक मुझसे 10 लाख रुपए हथिया चुका है। राना साहब की तरफ बढ़ते हैं। राना साहब, रैम्बो, खान बाबा, बादशाह, ये वो अनासिर हैं जो साथ में मौजूद थे और जिन्होंने एक प्लानिंग के जरिए उस दिन का एजेंडा बनाया था। लेकिन अब आके इतने अफराद की गिरफ्तारी, केस चलने के बाद अब आके मुतासिरा खातून को याद आया कि मरकजी मुल्जिम ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। या सर 3 सितंबर को हमने प्रोग्राम किया इस पर। पहले भी प्रोग्रामों में सारी चीज़ें हम पहले प्रोग्राम में हमने कहा अगस्त में ही इस वाक़े के बाद जो प्रोग्राम किया हमने कहा कि इनके साथ जो आयशा के साथ और रैम्बो के साथ जो लड़के आए हैं वो इस सारे गनौने खेल में शामिल हैं। रिकॉर्ड पे है। 3 सितंबर को हमने प्रोग्राम किया जिसकी आपने एक क्लिप दिखाया। उसमें मैंने वाज़े तौर पर यह बता दिया था कि इनकी कुछ ऐसी वीडियोस बनी हुई हैं कि जिनकी बुनियाद पर बड़ा कुछ होता रहा है। आज उसने अपना जो इकबाली बयान दिया है आयशा अकरम ने, उस पर उसने कहा जी कि रैम्बो साथ एक पिंडी का टिकटॉकर जिसका मैंने नाम ले दिया था, ये और कुछ लोग मिलकर मेरी वीडियोस बनाते रहे और ऐसी वीडियोस बनती रही कि जिसके बाद मुझे ब्लैकमेल किया गया, मुझसे 10,000 रुपया ले लिया गया, मेरे कानों की बालियाँ ले ली गई, मुझसे फलां ले लिया गया। अब मेरे पास भी जो वीडियोस हैं, जो आपने भी वीडियोस देखे जो हम टीवी पे नहीं दिखा सकते, उनमें से कोई एक वीडियो ऐसी नहीं है जो रैम्बो, आयशा और तीसरे किसी शख्स की मर्जी के बगैर बनी हो। पहले एक ड्रामा किया गया, उस ड्रामे में मेरे पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की, उस ड्रामे में पुलिस को बदनाम करने की कोशिश की गई और हमारी इतनी बेबस हुकूमत कि एक बिन लगाया, डीआईजी बदल दिया, एसएसपी बदल दिया, एसएचओ को मुअत्तल कर दिया, आता लाहौर शहर पकड़ लिया, बुजुर्ग आदमी को पकड़ लिया, मीनार पाकिस्तान क्यों गए, सबको पकड़ लिया। इसलिए कि इंटरनेशनल एक प्रेशर आना शुरू हो गया। हमारी सियासी जमातों के पास जब कुछ नहीं होता उन्होंने भी इस पर तनकीद शुरू कर दी। मौलाना साहब भी बोलना शुरू हो गए, हर शख्स बोलना शुरू हो गया। वो जिस खुलिये में गई थी, जिस खुलिये में जाके इस तरह फ्लाइंग किस कर रही है, वो क्या करने गई थी। हमने उस वक्त भी शोर डाला कि देखा जाए इसे। यासर अब निकला क्या? ये एक ड्रामा था। ये ड्रामा था रेटिंग बढ़ाने के लिए मिलकर ड्रामा किया गया। अगर वो फुटेज दिखा दें कि जिस वक्त मोहतरमा मीनार पाकिस्तान के अंदर आ रही हैं तो उनके साथ जो लड़के हैं जो आज गिरफ्तार हैं, जिनमें सद्दाम हुसैन, जफर अली, मनसब अली, मोहम्मद बलाल, हसनैन और मोहसन अली हैं, ये वो लोग हैं। हमने उस दिन भी कहा था जो इसके ये जब आती है ये देखें, इसके साथ साथ वो लड़के आ रहे हैं। वो ये लड़के आपको नजर आ रहे होंगे साथ साथ आने में। ये कौन है
کہ یہ وہ پوری ایک پلاننگ تھی کہ یہ آئیں گے, عائشہ کو اٹھائیں گے, عائشہ فلائنگ کس کرے گی, اس کے بعد باقی لوگ آ جائیں گے, پھر یہ ایک ویڈیو بنے گی. میں نے اس دن بھی کہا تھا یہ ویڈیو بنا کون رہا تھا, ویڈیو بنانے کے بعد اچانک ویڈیو کس نے سوشل میڈیا پہ پھینکی, پھر آدھی رات کو ایک سوشل میڈیا پرسن کے پاس کون انہیں لے کے گیا, کلمہ چوک میں کس کی گاڑی آئی, وہاں بیٹھ کے یہ کس کے ساتھ گئی. اب جب دیکھا کہ پورے پاکستان کو بدنام کرا دیا, کچھ خواتین موم بتیاں لے کر وہاں پہنچ گئی مینار پاکستان, کچھ لوگ جو ہیں انہوں نے تنقید کے نشتر بچھانے شروع کر دیے, لاہور پولیس کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا, ڈی آئی جی کو بدل, ایس ایس پی کو بدل, پولیس پر سوالیہ نشان بن گیا. پولیس نے کیا کیا, ان کو بھی پکڑ لیا جو وہاں سے گزرے. پھر اس محترمہ نے کیا کیا, یہ بھی ملزم, یہ بھی ملزم, یہ بھی ملزم, یہ بھی ملزم. ان بچاروں کی زندگیاں تباہ ہو کے رہ گئی کہ جس کے خاندان میں یہ پتا چلا کہ یہ ملزم تھا اس کی زندگی تباہ. اب اس کے بعد نیا ڈرامہ یہ شروع ہو گیا کہ اب یہ انہوں نے کہا جناب کہ ریمبو اصل ملزم ہے. آج سے چند دن پہلے اس محترمہ سے ہم نے سوال کیا 92 کے نمائندے دینے, تو اس پہ انہوں نے واضح کہا کہ ریمبو تو میرا 2.5 سال سے ساتھی ہے, ریمبو ملزم تھا, ریمبو پلانر تھا. پیچھے ایک میں ذرا وہ شاٹ اگر آپ سن لیں یاسر کہ جو اس نے 92 کو دیا, وہ ملاحظہ کر لیتے ہیں. پر ریمبو جو ہے 2-2.5 سال سے میرا ٹک ٹاک پارٹنر ہے. ہم مل کر یوٹیوبس ویڈیو بناتے ہیں, ٹک ٹاک پہ ایز اے پارٹنر, ایز اے کپل شوٹ کرتے رہتے ہیں, جیسا کہ نارملی کپلس اپنی شوٹس کرتے رہتے ہیں. اسی طرح ریمبو میرے ساتھ 2-2.5 سال سے ہے, ہم مل کر شوٹس کرتے ہیں. اب مجھے ایک بات بتائیں, یہ ویڈیو کوئی 4 سال پرانی نہیں ہے, یہ ویڈیو اس وقت کے نہیں ہے جب یہ واقعہ نہیں ہوا تھا, یہ واقعہ کے بہت بار چند دن پہلے کی ویڈیو ہے. کیونکہ میں ان تمام چیزوں پہ 3 ستمبر کو پہنچ گیا تھا, میرے پاس یہ ساری انفارمیشن تھی. ہم چاہتے تھے کہ جب یہ نیا ایک سلسلہ شروع ہو تو ہم اسے چیزوں کو بے نقاب کریں. اب جب یہ سارا ہوا, اب محترمہ نے دیکھا کہ ان کی ریٹنگ جو ہے, اب ان کا ٹک ٹاک بھی نیا نہیں آ رہا, تو کیا کریں. تو پھر پوری پلاننگ کے ساتھ جناب ریمبو بھی اس پلاننگ کا اب بھی حصہ ہے. اب پھر ریمبو آ گیا سامنے, اس کو ملزم قرار دے دیا کہ ریمبو اس کو مانے گا نہیں, دوسرے مانیں گے نہیں. اب دوبارہ یہ مظلوم بن کے آئے گی اور اس کی مظلومیت پہ دوبارہ اس کو ایک بڑا سٹینڈ ملے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ اس کی کچھ ویڈیوز ایسی ہیں کہ جو ویڈیو یہ اور ریمبو اپنی مرضی سے کر رہے ہیں. ویڈیو بنانے والا تیسرا ہے, وہ پنڈی کا ٹک ٹاکر ہے. سوالیہ نشان تو ہے, سوالیہ نشان تو بہت سے بنتے ہیں. ابھی میں نے یاسر کو ایک ویڈیو دکھا رہا تھا, وہ نہیں ٹی وی پہ ہم چلا سکتے. اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کون کہے گا کہ مظلومیت ہے. افسوس کا مقام یہ ہے کہ ایسے ایشوز پہ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کرنا پڑتی ہے. ریمبو جو مرکزی ملزم قرار دیا جا چکا ہے, اس کا اعترافی بیان کیا ہے یا اس کا موقف کیا ہے, پہلے وہ ملاحظہ کرتے ہیں, پھر ایشو کو آگے بڑھائیں گے. میں اور عائشہ اکرم مینار پاکستان آئے سی عوام نے بہت زیادہ سانو ٹریٹ کیتا, ٹارچر کیتا, جس کی وجہ سے عائشہ اکرم کے کپڑے بھی بہت سارے لوگوں نے پاڑے. میں جانتا ہوں کہ کس طرح سے میں نے اس لڑکی کو زندہ کر لے کے گیا ہوں. نہ میری غلطی ہے اور نہ ہی عائشہ اکرم کی غلطی ہے. لیکن مینار پاکستان جانے کا پلان جو تھا وہ نہ تو میرا تھا, لیکن عائشہ نے جانا تھا لیکن کسی اور کے ساتھ. لیکن وہ جو ہے نا اس کی بھائی کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اس وجہ سے وہ نہیں آ سکتا. رانا صاحب کیا رائے رکھتے ہیں ملزم کے موقف؟ پہلے بات یہ ہے کہ اس نے کہا کسی اور کے ساتھ جانا, اور کون تھا, وہ اور کون تھا؟ اس کا مطلب ان کے پلان میں کوئی اور بھی شامل تھا. دیکھیں یہ میں پھر کہہ رہا ہوں, میں نے اس دن بھی کہا تھا, پہلے دن سے لے کر آج تک کہتے ہیں یہ دونوں مل کے کر رہے تھے سارا کچھ, پلان کا حصہ تھا. آپ غور کریں نا, جب یہ لوگ ان کے ساتھ جو لڑکے عائشہ کے ساتھ آ رہے ہیں وہ سارے تو پکڑے گئے ہیں. اصل تو وہ تھے جنہوں نے پہلے کپڑے پھاڑے, جنہوں نے عائشہ کو اٹھایا, جنہوں نے ہوا میں اچھالا, اس کے بعد لوگ کٹھے ہو گئے. یہ سارا کچھ تھا یاسر. یہ سارا کچھ کرنے کے بعد بات یاسر بڑی سی ہے. میں کچھ ویڈیوز ایسی ہیں جو پولیس کے پاس پہنچ گئی ہیں, اداروں کے پاس پہنچ گئی ہیں. وہ ویڈیو دونوں کی مشاورت سے بنتی تھی. عائشہ پہ مقدمہ کیوں نہیں ہو رہا؟ مظلوم ہے, کس طرح مظلوم ہے؟ اس کام میں چلے مان لیا وہ مظلوم ہوگی, باقی معاملات میں وہ مظلوم تھی, اس پہ کیوں نہیں ہوتا؟ جوش عورت جس کی اتنی ویڈیوز موجود ہیں جو کہتے ہیں مجھ سے 10 لاکھ روپے لیے, انویسٹیگیشن ہوئی, وزیر اعلیٰ وزیر اعظم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں, تمہارے گھر میں ہر دوسرا شخص آ رہا ہے, ڈی آئی جی آئی جی, کون تمہارے گھر نہیں گیا, کس نے تمہاری داد رسی نہیں کی, ہر دفعہ ہر گھر تمہارا چینج ہوتا تھا, تم جا کے لوگوں کے پروگرامز میں بیٹھتی تھی, تو اس وقت کیوں نہیں بتایا کہ مجھ سے فلاں؟ آج اچانک اگست کے بعد 14 اگست, اس کے بعد آج ستمبر اکتوبر میں آ کے آپ یہ ایک نیا موڈ لے رہی ہو.
بالکل یہ بھی سچ ہے کہ یہ سچ ہے کہ اس کے ساتھ جو لڑکے تھے انہوں نے یہ سب کچھ کیا. یہ بھی سچ ہے کہ ریمبو ساتھ تھا, لیکن بہت سی چیزیں جو اب بھی چھپائی جا رہی ہیں. ریمبو کہتے ہیں کہ اور شخص تھا, وہ اور شخص کون تھا, اس کو کیوں نہیں پکڑا جا رہا؟ دیکھیں اب ہماری ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اگر وہ انصاف چاہتے ہیں تو انصاف یہ ہے کہ عائشہ پہ بھی پرچہ ہو, اس پر بھی ہو. اور میں آپ کو یہ بتا دوں, ذرا وہ 5 اکاؤنٹ سوشل میڈیا اکاؤنٹ والے پکڑے نا, ذرا آپ نے یہ تو پکڑ لیا کہ کلثوم نواز جو ہے اس کے حوالے سے کس رپورٹر نے خبر دی, اس میں FIR دے دی آپ نے, لیکن یہ نہیں پکڑے کہ اس کے حوالے سے کن لوگوں نے کمپین چلائی, کن لوگوں نے سوشل میڈیا پہ پھینکا. ان کا اکاؤنٹ نکالیں تو پتہ چل جائے گا کہ وہ سارے نمبر کس جگہ سے آئے ہیں.